یہ ٹرافی اس ٹیم کو تھمائی جائے گی جو اس لیگ میں بہترین پرفارمنس دکھائے گی, جو اس لیگ میں تمام ٹیموں کو ہرائے گی اس کا مقدر یہ ٹرافی بنے گی. دیکھنا یہ ہے کہ کیا کوئی ٹیم اتنی طاقتور ہے. ٹرافی کی رونمائی ہو چکی ہے, شاندار یہ ٹرافی بنائی گئی, جیتنے والی ٹیم کو دی جائے گی. فاتح جو ٹیم رہے گی اسے اس ٹرافی سے نوازا جائے گا. 13 دسمبر فائنل. پکار تلگنگ اسپیشل میڈیا پارٹنر.